بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اجازت دیں، اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں نے بہت اعلیٰ قسم کے آپ کے ساتھ وظیفے شیئر کیے اور آندھا بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہوں گے. آج جو میں وظیفہ لے کر آئی ہوں، یہ ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو جن کا دل اور دماغ انتہائی کمزور ہے. جب ایسی بیماری ہوتی ہے کہ اکثر بچوں کو بھولنے کی بہت بیماری ہوتی ہے، اس بیماری کو ختم کرنے کے لیے یہ بہت نایاب وظیفہ ہے. خاص کر جو میرے جو بچے اسٹوڈنٹ ہیں جو پڑھتے ہیں، تو وہ لازمن یہ جو ان سا ہے وظیفہ سن لیں. ان کے والدین کریں یا ان کو کوئی بڑا مطلب کر کے دے تو انشاءاللہ دیکھیے گا بہت تیز ہوں گے. آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ فجر کی نماز پڑھو تو اگر چھوٹا بچہ ہے جس پر بھی نماز فرض نہیں ہے، تو آپ نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر فجر کی نماز یا کوئی سی بھی نماز، ٹھیک ہے، نماز کے بعد آپ نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر پڑھنا ہے صرف اور صرف 11 مرتبہ. یا کبھی یا کبھی یا کبھی 7 دن، انشاءاللہ 7 دن کے اندر اندر اس بچے کی جو ان سی کمزوری تھی بھولنے کی اور پڑھائی میں دل نہ لگنے کی، اور دیکھے گا پھر اس کا جو قوت حافظہ تھا وہ کس قدر روشن اور تیز ہو جائے گا. یقین مانے اللہ کے ناموں میں اتنی برکت ہے. آپ لازمن یہ وظیفہ اپنے بچے کو کریں. یا کبھی آپ نے 11 مرتبہ بس سر پر ہاتھ رکھ کے 11 مرتبہ پڑھیں گے تو بچہ ایسے فر فر آپ خود حیران رہ جائے گا کہ ہمارے بچے کو کیا ہوا. 7 دن کریں، 7 نہیں تو 14 دن کریں، 14 نہیں تو 21 دن تک کا یہ وظیفہ ہے. یہ بچے کو کریں، سوتے کو کریں، اٹھتے چلتے پھرتے کو پکڑ کر ویسے کر لیں، ٹھیک ہے. یہ آپ کے لیے شرائط اتنے سخت نہیں ہے. آپ بچے کو بلائیں، بسم اللہ پڑھیں اور یا کبھی اس کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کر آپ اس کے لیے دعا کریں، تو فوراً بچہ جو ہے انشاءاللہ ایسے فر فر بولے گا کہ جو اس کے اسکول میں کمپلین آتی تھی یا شکایت آتی تھی یا مدرسوں میں شکایت آتی تھی وہ چیز ختم ہو جائے گی. بہت نیا وظیفہ ہے، اس کی قدر کریں. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو کامیابی دے. اور جو مطلب کہ ایسے بھی بہت سے فرد بہن بھائی ہوتے ہیں جو باہر کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اکثر اکثر ان کو بھی خواتینوں کو بہت زیادہ بھولنے کی عادت ہوتی ہے، تو جب بھی کوئی چیز بھول جائے تو فوراً اپنے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کے یا کبھی یا کبھی یا کبھی یو کا ورد کرے، ٹھیک ہے، 33 مرتبہ. ان کے لیے 33 مرتبہ ہے، چھوٹے بچوں کے لیے 11 مرتبہ ہے، تو وہ 33 مرتبہ کریں. فوراً اسی وقت آپ کے ذہن میں جو چیز گم ہوئی ہے وہ فوراً آپ کے ذہن میں آ جائے گی، آپ وہاں سے دیکھیں جا کر فوراً وہیں پر پڑی ہوگی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں نے آپ کو اتنے نایاب وظیفے بتائے ہیں، ان کی قدر کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے اس عمل کو پھیلانے میں اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے. اللہ تعالیٰ اس پھیلانے میں مدد میں آپ کا ساتھ